अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद में हाल ही में मुस्लिम माशरों में लड़कियों की तालीम, मौक़े और चैलेंजेस के मौजू पे एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई। उसमें मुख्तलिफ़ इस्लामी मुल्कों के नुमाइंदों और अक़वाम मुत्तहिदा के हुकाम ने भी शिरकत की। ये बड़ी एक लिहाज से अजीब व गरीब कॉन्फ्रेंस थी। मौजू था इसका मुस्लिम माशरों में लड़कियों की तालीम और मौक़े, और साथ ही बज़ाहिर इसका निशाना अफ़गानिस्तान था, जहाँ पे लड़कियों की तालीम का मसला बना हुआ है। लेकिन मज़े की बात थी कि इस कॉन्फ्रेंस का मुश्तरका एलानिया में अफ़गानिस्तान का नाम नहीं था। इसमें जो इसकी करारदाद है, मुश्तरका करारदाद, उसमें बड़ी अच्छी बातें कही गई, वो मैं कुछ आपके साथ शेयर कर सकता हूँ। उसमें उन्होंने कहा कि इस्लाम को बदनाम करने और ख़वातीन के हुकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जी की कोशिशें बंद होनी चाहिए। अब वक्त आ गया है कि इस्लाम की गलत तशरीह और ख़वातीन के हुकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जी को ख़त्म किया जाए। इसी तरह इस्लामी ममालिक को हुकूमतों की मदद के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाने पर ज़ोर दिया गया, और साथ में ये भी कहा गया कि जो फ़ैसले किए जाते हैं ख़वातीन के हवाले से, इन फ़ैसलों और फतावा को आम करने और उनकी आरा का मौसर जवाब देने की ज़रूरत है। अब इस ये कॉन्फ्रेंस जो थी, एक लिहाज से तज़ादात का मजमुआ तो नहीं कहूँगा, लेकिन इसमें कुछ तज़ादात थे। बेअमली का भी इसमें एक मुज़ाहरा देखने में आया, क्योंकि सवाल ये है कि कौन से इस्लामी मुल्कों में लड़कियों की तालीम पे पाबंदी है। सिवाय अफ़गानिस्तान के किसी भी मुल्क में ऐसा कोई कानून, ऐसी कोई फतवा मौजूद नहीं है जिसके तहत लड़कियों की हाई स्कूल की तालीम, यूनिवर्सिटी की तालीम पे पाबंदी आयद की गई हो। इसकी लगता है कि बराह रास्त मुल्ला हिब्बतुल्लाह खुंद और अफ़गानिस्तान की मौजूदा हुकूमत को मुखातब करने की बजाय उन्होंने बिल वास्ता एक मैसेजिंग का तरीका इख्तियार किया और एक लिहाज से मज़म्मत की और एतराज़ किया उन अहकामात पे जो कि लड़कियों की तालीम के हवाले से अफ़गान क़यादत या कंधार से जारी किए गए हैं। अब इसमें इन मुल्कों ने अफ़गानिस्तान का नाम नहीं लिया, मुश्तरका एलानिया में भी नहीं था, लेकिन इस कॉन्फ्रेंस से मलाला यूसुफ़ज़ई ने भी ख़िताब किया। अब मलाला यूसुफ़ज़ई ने अपने ख़िताब में बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए अफ़गानिस्तान की मौजूदा हुकूमत के लिए। उन्होंने कहा कि तालिबान ख़वातीन और को इंसान नहीं समझते, तालीम हर लड़की का बुनियादी हक़ है। तालिबान की पॉलिसियाँ इस्लामी तालीमात की अक्कास नहीं। तालिबान अपने जुराइम को सकाफ़त और मजहबी जवाज़ के तौर पे पेश करते हैं। हमें ये बात बिल्कुल वाज़ेह करनी चाहिए कि इसमें कुछ भी इस्लामी नहीं, ये पॉलिसियाँ इस्लामी तालीमात की अक्कासी नहीं करती और इंसानी हुकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जी के मुतरादिफ़ हैं। तालिबान ने एक दहाई से ख़वातीन को तालीम से महरूम कर रखा है। अगर हम अफ़गान लड़कियों की बात न करें तो कॉन्फ्रेंस का मकसद पूरा नहीं होगा। और उन्होंने ये निशानदेही की कि तालिबान ने ख़वातीन की हुकूक़ के हवाले से तालीम के मौजू पे कोई 100 से ज़्यादा कानून साजियाँ भी कर रखी हैं। अब इन्होंने मलाला यूसुफ़ज़ई ने तो ये कहा कि हमें खुल के अफ़गान लड़कियों की बात करनी चाहिए, लेकिन कॉन्फ्रेंस के एलानिया में इसका ज़िक्र नहीं हुआ। अब ये क्या मसलियत पसंदी थी या फिर मुनाफ़क़त थी? और दूसरा ये सवाल कि किसी और मुल्क में लड़कियों की तालीम या रोज़गार के मसले पे, यानी इस्लामी मुल्कों में पाबंदी नहीं है। अब इसमें मैं समझता हूँ कि अफ़गानिस्तान का नाम न लेकर इन तमाम मुल्कों ने मसलियत पसंदी का एक और मुज़ाहरा किया, और इससे सवाल ये उठता है कि इस कॉन्फ्रेंस का मकसद क्या था? क्या किसी और इस्लामी मुल्क में भी ऐसे ही कवानीन हैं जैसे इस वक्त अफ़गानिस्तान में ख़वातीन के हवाले से मलाला यूसुफ़ज़ई को इस्तेमाल तो किया गया, लेकिन मलाला यूसुफ़ज़ई तमाम तर अपनी खिदमात के बावजूद जितने भी क़दामत पसंद हलके हैं, चाहे पाकिस्तान में हैं चाहे अफ़गानिस्तान में, उन्हें वो पसंद नहीं हैं। और
پیغام یہ تھا کہ بچوں کی تعلیم پر تمام اسلامی ممالک اور مکاتب فکر متفق ہیں، لیکن اس بات پہ متفق نہ ہو سکے یا اس بات کی ہمت نہ کی جا سکی کہ افغان حکمرانوں کو براہ راست مخاطب کر کے کہا جائے کہ برائے مہربانی آپ لڑکیوں کو جو ابھی اس وقت جو ان کے مدارس میں لڑکیاں تعلیم حاصل کر رہی ہیں، اس میں کچھ دنیاوی مضامین بھی پڑھائے جاتے ہیں، خود اضافی نئے مدارس قائم کیے گئے ہیں جہاں پہ لڑکیوں کی تعلیم کا بندوبست کیا گیا ہے، کم از کم انہیں اب گھر میں نہیں بیٹھنا پڑتا، لیکن ہائی اسکول اور یونیورسٹی کی تعلیم البتہ ایک مسئلہ ہے، کیونکہ بنیادی طور پہ ایک قبائلی روایت ہے اور اس میں پھر یہ اسلام کی جو شریعہ کا مسئلہ بھی آ گیا ہے افغان طالبان کے حوالے سے۔ وہی کہتے ہیں کہ عورت کی جگہ ان کا گھر ہے، لہٰذا ایک انہوں نے یہ قدغن لگا دی جب سے اگست 2021 سے یہ اقتدار میں آئے کہ لڑکیاں پرائمری اسکول تک جا سکتی ہیں، اس کے بعد جو انہوں نے مدارس قائم کیے ہیں نئے، وہاں پہ اگر وہ تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہیں تو حاصل کر لیں۔ میرا اس کانفرنس کے حوالے سے ایک بڑا سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کو دوسرے ملکوں نے پھنسا دیا ہے ایک ایسی صورتحال میں کہ پاکستان اور افغانستان کی کوئی 2500 کلومیٹر شاید سرحد ہے، بڑے ثقافتی نسلی لسانی رشتے بھی ہیں، پاکستان کے پہلے ہی تعلقات خراب ہیں، بڑے کشیدہ ہیں افغان حکومت کے ساتھ، اور بنیادی طور پہ تحریک طالبان پاکستان کی وجہ سے، اور پھر ایسی صورت میں پاکستان کو ایک ہوسٹ بنایا گیا، یعنی پاکستان نے میزبانی کی ایک ایسی کانفرنس کی جس کا مخاطب براہ راست افغان حکمران تھے، افغان حکومت کی پالیسیاں تھی، یعنی اس سے افغان میڈیا اور ان تمام لوگوں کو بہت کچھ کہنے کا موقع ملا جو کہ پاکستان کو پر تنقید کرنے، پاکستان کی مذمت کرنے کے انتظار میں رہتے ہیں، اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کے وہ بڑھا چڑھا کے سوشل میڈیا کے ذریعے بیان کرتے ہیں۔ اور اس میں بھی یہی ہوا کہ ایک ایسی کانفرنس اسلام آباد میں منعقد ہوئی، کیونکہ بہت سارے افغان اپنے مسائل کی ذمہ داری پاکستان پہ ڈالتے ہیں، چاہے وہ مجاہدین کے زمانے کا جہاد تھا یا دہشت گردی کے خلاف جنگ تھی یا افغان طالبان کے ساتھ پرانے تعلقات تھے جب پاکستان نے افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کر لیا تھا۔ وہ بہت شاکی ہیں بہت سارے افغان طالبان، اور انہیں اس بات کا احساس نہیں رہتا کہ افغانستان کا ساتھ دینے کی وجہ سے پاکستان کو کتنے مسائل کا سامنا کرنا پڑا، اور ان کا بنیادی توجہ کا مرکز ہوتا ہے کہ پاکستان کی جو پالیسیاں ہیں جو کہ ان کے مطابق افغانستان کے لیے نقصان دہ بنی ہیں، اور اس میں ان کا یہ خیال ہے کہ جو افغانستان کے موجودہ امن و امان کی صورتحال ہے، وہاں پہ یہ افغان طالبان کی ایمرجنس ہے، اور وہاں پہ جو خانہ جنگی رہی 20-25 سال تک، اس کی تمام تر ذمہ داری پاکستان پہ عائد ہوتی ہے۔ تو یہ حلقے آج بھی ہر چھوٹی موٹی بات بڑی اچھالتے ہیں اور سوشل میڈیا کو اس کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ انہی لوگوں کو اب جو اسلام آباد کی کانفرنس ہے وہ ایک اور موقع مل گیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ افغان طالبان کی حکومت کو بدنام کرنے کا ایک ذریعہ تھا، ان کی مذمت کی گئی، نام اگرچہ نہیں لیا گیا۔ تو اس طرح میرا خیال ہے کہ پاکستان نے اس کانفرنس کی میزبانی کر کے خود کو تھوڑا سا پھنسایا ہے، میں سمجھتا ہوں۔ یہ کسی کی چال میں آ کے اس بات پہ آمادہ ہو گیا پاکستان کی حکومت کے یہ کانفرنس ہم یہاں کرتے ہیں، لیکن کانفرنس کے بعد جو تشنج ہے افغانستان اور پاکستان کے درمیان، میرا خیال اس میں مزید اضافہ ہوا ہے، اور یہ ایک ایسا موضوع ہے جس پہ افغان طالبان کے رہنما اس وقت بات کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ ان کے خیال میں اصل شریعت اس وقت افغانستان میں نافذ ہے، اور باقی جو شریعت ہے، چاہے وہ سعودی عرب ہے یا مصر جامع الازہر سے جڑی ہوئی شریعت ہے، اس کو وہ ماننے سے انکاری ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے اسلام اصل شریعت کے نفاذ کے لیے جدوجہد کی ہے، اور اس کا نفاذ ہم نے افغانستان میں کیا ہے، ہمیں کوئی یہ نہ بتائے کہ اسلامی شریعہ کیا ہوتی ہے۔ تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو شاید
ٹی ٹی پی کے ساتھ ساتھ اب یہ ایک مسئلہ بھی ہوگا کہ غیر ضروری طور پہ پاکستان کو اب تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے افغان میڈیا میں، خاص طور پہ سوشل میڈیا میں، لڑکیوں کی تعلیم سے متعلق اس کانفرنس کے انعقاد کے بعد۔ بہت بہت شکریہ۔